हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। आज मेरे पापा को गुज़रते हुए 2 साल हो गए हैं और हम जो है ना कभी भी जो है ना ये नहीं कहते कि जो है ना लोगों के सामने कि हमारा दिल कितना उदास होता है कि पापा का प्यार जो है ना कोई और दे ही नहीं सकता जितना जो है ना अपना पापा देता है। यहाँ से मैं फ्रूट लेके जा रही थी तो मैंने सोचा कि रोज़ी रिज़्क देने वाला मेरा खुदा है। हमने शहर से लेते लेते जो है ना इतना नसीब कि आगे लेंगे बीच वाला रास्ते में जो है ना रेढ़ी वाला आ गया तो मैंने कहा कि इससे ले लेते हैं, क्योंकि दुकानों से जो है ना हम लोग तो अक्सर ख़रीदते हैं, लेकिन इनमें से ख़रीदें जो रोज़ी के लिए रोटों पे घूमते हैं। हम लोग मैंने जो है ना यहाँ पर पहुँच चुकी थी अपनी बहन के घर। मेरी बहन के जो है ना मेरी बहन बड़ा सा पतीला चावलों का जो है ना पुलाव का बना रही थी। वो मेरे इंतज़ार में थी कि तुम आओ और जो है ना हम लोग साथ में बनाए। दोनों साथ में मिलके जो है ना चिकन को काट रहे थे और मैंने सोचा कि वीडियोस भी बना लूं और आप लोग के साथ बातें भी शेयर कर दूं। और बाबे का याद कीरा इसी मौसम में जो है ना हम लोग गए थे। 5 फरवरी को जो है ना हमारे पापा का इंतकाल हो गया था। हम पहुँचते पहुँचते जो है ना हमें तो मोह ही नसीब नहीं हुआ, इतने दूर है। अल्लाह मालिक है, हर किसी को इस फ़ानी दुनिया से जो है ना रुखसत जाना है। जो है ना इतनी ज़्यादा बारिश आई थी क्या पता। वही जो है ना अभी दूसरा साल जो है ना हुआ है, तो इस टाइम भी जो है ना बारिश चल रही थी। माशाल्लाह और हम लोग हंसी हंसी दिन गुजारते हैं और लोगों को ये मालूम नहीं होता कि ये लोग गम में हैं या खुशी में हैं। कपड़े पहनने से जो है ना खुशी नहीं मिलती, अगर अंदर में झांक के कोई देखे ना कि कितनी बाबा की याद आती है हमें। लोग कहते हैं कि बेटियां जो है ना अच्छी नहीं होती, बेटियां मत पैदा करो, लेकिन मेरा पापा बहुत ज़्यादा खुश होता था और मेरा पापा कहता था कि मेरी बेटियां एक नसीब वाली हैं और मैं एक खुशकिस्मत हूँ जो मुझे इतनी बेटियां अल्लाह ताला ने दी है। बाबा इतना ज़्यादा खुश होते थे। वही बेटियां जो है ना आज अपने बाबा के लिए सब कुछ करती आई है। हम लोग जब कब्रिस्तान में गए थे तो यहाँ से फूल लेके गए थे और बाबा से मिले थे, खूब रोए थे, क्योंकि अब जो है ना जाने वाला तो कभी भी वापस नहीं आता। उसके बाद जो है ना फिर हम लोग जो है ना वापस आए थे। तो हम लोग कभी कभार जो है ना गांव जाते हैं तो बाबा से भी मिल के आते हैं और खाली घर होता है बाबा का, तो हम लोग इतने ज़्यादा दिन जो है ना रुकते भी नहीं हैं और अच्छा भी नहीं लगता हम लोग को। और क्योंकि बाबा की जहाँ रौनक होती है वहाँ पर किसी और की होती नहीं है। माशाल्लाह और उसके बाद जो है ना हम लोग घर वापस आ जाते हैं। फिर जो है ना कोई भी मेरे बच्चे अपने बाबा से प्यार करते हैं ना, वो कहते हैं कि बाबा तो बाबा होता है ना। फिर मुझे जो है ना आँखों से इतना पानी आ जाता है ना क्या बताऊँ। हर जगह पे रोना भी अच्छी बात नहीं है, लोग बोलेंगे कमज़ोर दिल के हैं और इसको रुलाया जाए। इसी वजह से बाबा ने सिखाया है कि मजबूत बन के रहना है और किसी के आगे नहीं झुकना। अगर कोई तुम्हारे बारे में एक लफ्ज़ बोले तो तुम उसके बारे में 4 लफ्ज़ बोल देना और बहादुर बन के रहना, बेटियां नहीं बेटे बन के रहना। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने इज़्ज़त दी है। बाबा का मान ज़रूर रखेंगे इंशाल्लाह, आमीन। इन जो है ना इसी वजह से जो है ना हम लोग इतने ज़्यादा मजबूत हैं, मुकाबला हर किसी का कर सकते हैं। और जब बाबा की बात आती है तो कमज़ोर पड़ जाते हैं, क्योंकि बाबा जब थे तो इतनी ज़्यादा ताकत थी ना, मैं क्या बताऊं। क्योंकि बाबा एक इंसान के लिए बहुत बड़ी ताकत होती है। जब बाबा गुज़र जाता है ना
پھر وہ طاقت جو ہے نا دھیرے دھیرے سے ختم ہو جاتی ہے، مطلب طاقت ختم ہو جاتی ہے، کیونکہ سہارا جو ہے نا ایک بیٹیوں کا وہ ختم ہو جاتا ہے، کیونکہ ایک باپ ہوتا ہے جو کہ بیٹیوں کے جو ہے نا بابا کے دروازے ہمیشہ بیٹیوں کے لیے کھلے ہوتے ہیں۔ تو اسی وجہ سے جو ہے نا بیٹیاں ہار مان کے چپ کر کے بیٹھ جاتی ہے، کہ کہتی ہے کہ ایسی ویسی حرکت نہ کروں جس پہ میرے سارے دروازے بند ہو جائیں۔ تو ساری لڑکیوں کو چاہیے کہ آپ اپنے گھر میں مضبوط بن کے رہیں۔ کل ہم کسی کے بیٹیاں تھے اور آج ماں ہیں، تو ہمارا جو ہے نا اب یہاں پر حق ہے کہ ہم ماں بن کے رہیں اور بابا جو ہیں وہ بابا بن کے رہیں۔ کسی ایک دن ہم بھی گزر جائیں گے، یہ تو نہیں ہے کہ ہم لوگ ساری زندگی رہیں گے۔ کلو ساکت الموت، کیونکہ موت تو ہر کسی کو آنی ہی آنی ہے، موت کا تو مزہ چکھنا ہی ہے، لیکن یاد تو ہر کسی کو اپنوں کی ہی آتی ہے نا، کسی اور کی تو نہیں نا، ہر کسی کو اپنی آتی ہے۔ اور ایک دن کیا ہوا کہ میری بہن کا سسر اپنی بیٹی سے پیار کر رہا تھا، اور میری بہن رونے لگی، کہنے لگی کہ میرا بابا بھی اسی طریقے سے جو ہے نا ہم سے پیار کرتا تھا۔ یہی بات ہے کہ ایک نہ ایک دن تو سارے بابے چلے جانے ہیں۔ ہماری ماں کے جو ہے نا بابا گزر گئے، اور ہمارے ہسبینڈ کے بابا گزر گئے، وہ تو بچپن میں ہی گزر گئے تھے۔ میرے ہسبینڈ نے تو بابا کو دیکھا تک نہیں، وہ تو 6 ماہ کا تھا، ایکسیڈنٹ میں میرے ہسبینڈ کا بابا فوت ہو گیا۔ لوگ مجھے کہتے تھے کہ آپ اس کے ساتھ کیسے رہ رہی ہو، یہ کیا ہے کیا نہیں ہے، لیکن پھر بھی میں نے اتنی ہمت کی، اور میں نے اپنے ہسبینڈ کو ماں اور بابا کی دونوں کی کمی کبھی بھی میں نے محسوس نہیں ہونے دی کہ میرا ہسبینڈ اکیلا ہے، لاوارث ہے، یتیم ہے۔ لیکن نہیں، اگر بیوی اچھی ہو نا تو سارے پیار دے سکتی ہے ایک مرد کو، اگر نہ اچھی ہو تو وہ کبھی گھر بھی نہیں بسا پاتی۔ الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے مجھے عزت دی اور مجھے خوشیاں بھی دی، میرے بچے بھی ہیں، مجھے جو ہے نا اللہ تعالیٰ نے پیارا سا ہسبینڈ دیا ہے، اللہ تعالیٰ نے گھر بھی مجھے دیا ہے، اور میں نے جیسا جو ہے نا شکر کر کے میں نے آگے بڑھنے کی کوشش کی، تو اللہ تعالیٰ نے مجھے اتنی نعمتوں سے نوازا ہے نا، میں کیا بتاؤں۔ میں اللہ تعالیٰ کا جتنی بار شکر ادا کروں پھر بھی جو ہے نا مجھے کم ہے، اور میں اپنے رب کا شکر گزار ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے ہمت دی آگے بڑھنے کی، اور مجھے کمزور نہیں ہونے دیا، کہ یہی بیٹی آپ کا گھر ہے، اس کو سنبھالو، آگے بڑھو۔ یہی شوہر کا جو گھر ہے نا، یہی ساری زندگی آپ ہی کا گھر ہوتا ہے۔ اور الحمدللہ، اور مجھے یاد آ گئی تھی بات کہ بابا کس طریقے سے ہوتے ہیں اور اچھے ہوتے ہیں۔ اگر کسی کے بابا زندہ ہیں نا قدر کریں اور اس کے ساتھ کھیلیں کودیں، ہنسی مذاق۔ اور جب صبح ہوتی تھی نا، جب ہم لوگ مدرسے کے لیے جاتے تھے، اس وقت جو ہے نا اسکول کم ہوتے تھے، ہم لوگ جو ہے نا مدرسے سے صبح خود نماز پڑھتا تھا، ہمیں بھی اتنے جو ہے نا ہمیں صبح اتنی جلدی اٹھاتا تھا نا، کیا بتاؤں۔ ہم لوگ جو ہے نا کہتے تھے کہ بابا ہمیں صبح نہ اٹھاؤ۔ وہی ہے کہ آج جو ہے نا کوئی بھی صبح نہیں اٹھا رہا، اور ہم جو ہے نا اپنے آپ اٹھتے ہیں۔ تو باتیں بہت ساری ہیں ماں اور بابا کی، دونوں کی، کیونکہ جتنی بھی کرو اتنی کم ہے، اور جس نے ماں باپ کا پیار دیکھا ہے وہ دنیا کا خوش قسمت انسان ہے، اور جس طریقے سے ماں اور باپ ہوتی ہے نا وہ بہت خوش ہوتے ہیں۔ اور میرا ہسبینڈ کبھی بیٹھ کے یہ کہتا ہے کہ میں پوری رات بھی کھانا نہیں کھاتا تھا، کیونکہ ماں باپ تھا ہی نہیں تو کون دیتا، تو پھر کوئی بھی نہیں کسی کو دیتا۔ اگر کوئی اس دنیا میں یتیم ہو جائے نا، اس کا کوئی بھی اس جن میں کوئی بھی سہارا نہیں ہوتا۔ اسی وجہ سے نا پھر مجھے اتنا جو ہے نا کہتی تھی کہ چلو کوئی مسئلہ نہیں ہے، اگر میرے ہسبینڈ کا کوئی نہیں ہے تو میں تو ہوں نا اس کے ساتھ، میں زندگی بھر جو ہے نا انشاءاللہ ساتھ دوں گی۔ اور آپ لوگوں کو دعا کرنی ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ جو ہے نا ہر کسی کو سلامت رکھے اور خوش رکھے۔
ہمارے فروٹ بھی کٹ چکے ہیں، اور میں نے جو ہے نا پورا پلاؤ جو ہے میں نے پتیلا بنایا ہے، اور فروٹ بھی میں نے کاٹ دیے ہیں۔ میری بہن سارے مل کے جو ہے نا یہ کام کیا ہے، تو سارا پتیلا باہر بھی بانٹیں گے، اور میں جو ہے نا یہاں پر میرے ماموں والے ہیں ان کے گھر بھی لے کے جاؤں گی۔ تو یہاں پر بابا کے لیے دعا پڑھی جا رہی ہے، اور اللہ تعالیٰ اس کو جنت اعلیٰ میں مقام عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کو عذاب سے بچائے، آمین ثم آمین۔ تو ہمارے لوگوں نے جو ہے نا دعا پڑھ دی ہے۔ تو ماشاءاللہ آج کا ولاگ کیسا لگا اور کمنٹ کر کے بتانا، اور کیونکہ کبھی کبھی میں مایوس ہو جاتی ہوں، تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، اللہ مالک ہے۔ بائے بائے۔